La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث فرمائے گئے تو صبح کو سارے بت اوندھے پڑے تھے، تو تمام شیطانوں نے ابلیس کے پاس آ کر خبر دی، تو ابلیس نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی نبی مبعوث ہوا ہے، لہٰذا تم اسے تلاش کرو۔ شیطانوں نے کہا ہم نے تلاش کر لیا، ہمیں نہیں ملا۔ ابلیس نے کہا اچھا میں خود تلاش کرتا ہوں۔ چنانچہ وہ خود تلاش کرنے نکلا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ مکرمہ میں پا لیا۔ تو ابلیس نے وہاں سے نکل کر شیطانوں کے پاس گیا اور کہا کہ میں نے اس نبی کو پا لیا، اس کے ساتھ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی بطور محافظ ہیں۔ اس روایت کو امام ابو نعیم نے دلائل النبوہ میں روایت کیا ہے۔